بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, امید ہے کہ آپ تمام احباب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین, آج ہمارا سبق نمبر 69 ہے, اور آج ہم جو ہمارا موضوع چل رہا ہے جغرافیہ قرآنی کا پہلا موضوع شخصیات, اور شخصیات میں انبیاء کا تذکرہ چل رہا ہے, اور انبیاء میں آج ہم ایک جلیل القدر پیغمبر حضرت یعقوب علیہ السلام کا تذکرہ کرتے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے ہیں. آپ کی جو والدہ ہے ربقہ, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے بیتویل کی بیٹی تھی. حضرت یعقوب علیہ السلام اور عیسو, یہ دونوں حقیقی بھائی تھے. تو دونوں بھائیوں میں جو کچھ کشیدگی کے باعث حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی والدہ کے اشارے پر بیر سبع سے فدان آرام نامی جگہ جو شمالی عراق میں ہے وہاں پر تشریف لے گئے, اور وہاں تقریباً 7 سال اپنے ماموں لابان کی بکریاں چرائیں. تو ماموں نے اپنی بڑی بیٹی لیاہ نام تھا ان کا, ان سے آپ کا نکاح کروا دیا, اور 7 برس تک مزید بکریاں چرانے کی شرط پر راحیل نامی اپنی ایک دوسری بیٹی تھی, اس کا نکاح بھی آپ کے ساتھ کر دیا. اس وقت دو بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرنا اس شریعت میں جائز تھا. پھر لیا اور راحیل کی جو خالہ زاد تھی ان کا بھی ان کے ساتھ نکاح ہوا, تو چاروں ایک زوج رشتے میں منسلک ہو گئیں, اور ان سے پھر اولاد بھی ہوئی. تو یہ بنیامین جو ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں, یہ ان کے علاوہ جو ہے تمام اولاد اسی وقت ہی جب وہ اپنے ماموں کے ہاں مقیم تھے اسی وقت ہی پیدا ہو گئی تھی. اور آپ کی جو اولاد ہے اس میں بنیامین کے علاوہ جو دوسرے ہیں وہ دوسری بیویوں سے ہیں, مثلا لیا بنت لابان جو ہے اس سے 6 ہیں, مثلا بعض کا نام روبن ہے, شمعون ہے, لاوا ہے, یہودا ہے, اشکار ہے, اور زبولون ہے. اس طریقے سے راحیل بنت لابان سے یوسف اور بنیامین ہیں, اور بلحہ جو جاریہ راحیل سے وہ دان اور نفتانی ہے. یہ بلحہ کے بارے میں یہ بھی ایک روایت ہے کہ یہ راحیل کی خانہ زاد تھی یعنی باندی تھی, اور دوسری لیا کی جاریہ یعنی ان کی باندی ایک زلفہ تھی, ان کے ساتھ جو نکاح ہوا تھا تو جاد اور عاشر اس سے پیدا ہوئے. ناظرین, آپ کی اولاد اور آپ کی خانگی زندگی سے کچھ باتیں متعلق تھیں وہ کر دی. ابھی ہم حضرت یعقوب علیہ السلام سے متعلق قرآن مجید کے اندر جو آیات ہیں جن میں آپ کا تذکرہ ملتا ہے ان کا ہم کچھ یہاں پہ تذکرہ کرتے ہیں. حضرت یعقوب کا جو تذکرہ ہے قرآن مجید میں, یہ 16 مقامات پر آیا ہے. یہ سورتوں کے نام آپ کے سامنے ہیں, سورہ بقرہ, آل عمران, النساء, انعام, ہود, یوسف, مریم, انبیاء, عنکبوت, اور سورہ سعد میں ہر ایک سورت کے آگے سورت نمبر اور آیت نمبر آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں. چند متعلقہ آیات بھی دیکھ لیتے ہیں. تو یہ سورہ بقرہ کی آیت ہے, پہلا پارہ ہے کہ وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبَ, ابراہیم اور یعقوب نے اپنے اپنے بیٹوں کو اسی دن وصیت کی کہ اے میرے بیٹو, بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین منتخب فرمایا, اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ, کہ اے یہودیو, کیا تم اس وقت حاضر تھے جب یعقوب کو موت آئی تھی, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے یہودیوں سے خطاب ہے, اور اس نے اپنے بیٹوں سے کہا تھا کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ تو ان سب نے بیک زبان کہا کہ ہم اس ایک معبود کی عبادت کریں گے جو آپ کا معبود ہے, اور آپ کے آباء و اجداد ابراہیم, اسماعیل اور اسحاق کا بھی معبود ہے, یقیناً ہم اس کے فرما بردار رہیں گے. اسی طریقے سے وہ مشہور رکوع جس میں 18 انبیاء کا تذکرہ ہے, وہ تلک حجتنا آتینہ ہے ابراہیم علی قومی, اس میں یہ و یعقوب کلن ہدینا و نوحن ہدینا, یہ ان کا تذکرہ ہے. اور اس پورے رکوع کے اندر تقریباً 18 انبیاء کا اور بھی تذکرہ ہے, ان کے علاوہ 17 انبیاء کا تذکرہ یہاں اس رکوع میں موجود ہے. اب چلتے ہیں باقی آپ کے حالات زندگی کی طرف. تو حضرت یعقوب علیہ السلام ناظرین حاران سے یہ جو کنعان ہے اس میں بہت عرصہ تک یہاں پہ انہوں نے وقت گزارا ہے. ان کی اہلیہ راحیل اور دوسرے بیٹے جو بنیامین ہیں ان کو جنم لینے کے بعد یہیں فوت ہوئیں, اور یہیں بیت اللحم کے اندر آپ کو دفن کیا گیا. تو یہ حبرون کا جو علاقہ ہے اس سے مصر کی طرف جب منتقل ہوئے, تو اسی وقت جب یوسف علیہ السلام کو بادشاہت ملی تھی اور وہاں اپنے والد کو اور باقی بھائیوں کو بلایا تھا, تو اس وقت یہ جو منتقلی کی طرف یہ جو تیر لگا ہوا ہے الخلیل یعنی حبرون سے اس طرف اور پھر واپس اس کی طرف, تو یہ اسی وقت مصر کی طرف منتقل ہوئے تھے. تو یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو یہاں پر بادشاہت ملی تھی. لیکن ایک بہت بڑا حصہ آپ نے یہاں پہ گزارا, اور شروع میں والدہ کے مشورے سے جو آپ گئے تھے وہ یہ اوپر فدان یا حران جو ہے یہاں پر ایک بہت بڑا وقت آپ نے یہاں پہ گزارا ہے.
ناظرین، یہ جو شعر آپ کو نظر آ رہا ہے یہ نابلس ہے. بائبل میں لکھا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فدان آرام سے آ کر ملک کنعان کے ایک شہر سکم کے سامنے ڈیرے لگائے تھے، اور المنجد میں یہ بات لکھی ہے کہ غرب اردن کے اس شہر کے کا قدیم نام سامرہ ہے، اس کے قریب بئر یعقوب اور یوسف علیہ السلام کی قبر ہے. نابلس کی آبادی تقریباً 75,000 ہے. درست بات یہی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مغارہ مکفیلہ الخلیل میں ہے، جبکہ نابلس میں محض ان کی ایک یادگار ہے. اور اسی طریقے سے آپ کو بنی اسرائیل، آپ کی جو قوم ہے اس کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا عبرانی نام اسرائیل ہے، اور یہ اسرا بندہ اور ایل اللہ اس سے مرکب ہے. اسرائیل یعنی اسرائیل اور عبداللہ بہم مترادف ہیں، اس لیے بنو اسحاق میں سے حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد بنی اسرائیل کہلاتی ہے. اور بائبل میں لکھا ہے کہ فدان آرام سے آنے کے بعد خدا نے یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ تیرا نام آگے کو یعقوب نہ کہلائے گا بلکہ تیرا نام اسرائیل ہوگا. سو اس نے اس کا جو اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کا نام اسرائیل رکھا. جب یوسف علیہ السلام کو بادشاہت مل گئی اور آپ وہاں تشریف لے گئے تو تقریباً 70 برس کل وہاں مصر میں رہے، تو اس طرح تقریباً 147 برس آپ کی عمر ہوئی. پھر آپ علیہ السلام وہاں پہ وفات پائے. تو آپ نے وصیت کی تھی حضرت یوسف علیہ السلام کو کہ جب مجھے مصر میں فوت ہو گیا تو مجھے مصر میں دفن نہ کرنا، بلکہ کنعان میں میرے باپ دادا کے پاس اس مغارہ میں جو ممرے کے سامنے مکفیلہ کے کھیت میں ہے، ایک غار سے، اس میں مجھے دفن کرنا ہے. تو یہ کھیت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عفرون حیثی سے مول لیا تھا. تو اسی مغارہ یعنی غار میں ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ سارا، اسحاق اور ان کی بیوی ربقہ، اور یعقوب علیہ السلام اور ان کی بیوی لیا کو دفن کیا گیا ہے. چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام جب فوت ہو گئے تو اہل مصر کے طریق پر ان کے جسد کو 40 دن تک خوشبوؤں اور مسالوں سے محفوظ کر لیا. پھر یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی اور مصر کے مشائق یعقوب علیہ السلام کی لاش کو لے کر کنعان گئے، اور وہاں حبرون میں مکفیلہ کے کھیت کے ایک غار میں ان کی تدفین عمل میں لائی. تو یہ ہے ناظرین حضرت یعقوب علیہ السلام کے کچھ مختصر احوال. مزید تفصیل کے لیے آپ ان کی پوری تاریخ کو پڑھیں تو انشاءاللہ مزید آپ کو مزہ آئے گا، اور قرآن مجید کی ان آیات کی روشنی میں آپ تفسیر کو دیکھیں تو انشاءاللہ اب آپ کو یہ آیات سمجھ میں آئیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.